बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर अफ़गानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल, अफ़गानिस्तान से मुताल्लिक़ नई खबरें, नई अपडेट्स और नई मालूमात आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान के अंदर अफ़गान तालिबान अमन व अमान कायम करने के लिए हंगामी इक़दामात कर रहे हैं। फ़िरका वाराना फसादात अफ़गानिस्तान के अंदर नहीं हो रहे हैं। फ़िरका वारियत को ख़त्म करने के लिए तालिबान की जानिब से बड़े बड़े इक़दामात शुरू किए गए हैं। तालिबान के मुख्तलिफ मसालिक के लोग हिमायत कर रहे हैं, उनके साथ बैत कर रहे हैं, उनके साथ इत्तिहाद कर रहे हैं। एक बड़ी खबर इसी हवाले से सामने आ रही है कि अफ़गानिस्तान के अंदर अहले हदीस उलमा कौंसिल की जानिब से तालिबान की हिमायत का ऐलान कर दिया गया है। अफ़गानिस्तान का सूबा कुनड़ है, जहाँ का कैपिटल असदाबाद है। यहाँ पर एक बड़ा जलसा हुआ है, ग्रैंड सेमिनार हुआ है, जिसमें तालिबान की हिमायत का और तालिबान से इस्लामी निज़ाम के क़याम और तहफ़्फ़ुज़ का मुतालबा किया गया है। आप जानते हैं अफ़गानिस्तान के अंदर ज़्यादातर जो हनफी मसलक के देवबंद मसलक के लोग रहते हैं। तालिबान का ताल्लुक़ भी फ़िक़्ह हनफी से है और फ़िक़्ह हनफी के मानने वाले ज़्यादा हैं। और इसी तरह से अफ़गानिस्तान के अंदर कुछ दीगर मसालिक के लोग भी आबाद हैं, जैसा कि अहले हदीस मसलक के लोग हैं और इसी तरह से अहले तशय्युअ मसलक के लोग भी हैं। तो अहले तशय्युअ मसलक के लोग, चाहे वो हज़ारा बरादरी के हों या फिर कहीं और पर मुक़ीम हों, तो वो भी तालिबान की हिमायत कर चुके हैं। और अब तालिबान की हिमायत अहले हदीस जो उलमा कौंसिल है, जो वहाँ की एक ग्रैंड कौंसिल है, बड़ी और मरकज़ी कौंसिल है, इसने भी तालिबान की हिमायत का ऐलान कर दिया है। नाज़रीन, काम कोशिशें की जा रही थी यूरोप और अमरीका और दीगर दुश्मनों की जानिब से कि अफ़गानिस्तान के अंदर फ़िरका वाराना फसादात हो जाएँ, तालिबान के निज़ाम को लोग ना माने, क्योंकि तालिबान फ़िक़्ह हनफी को राइज करना चाहते हैं। हालांकि तालिबान के पेश नज़र ये बात नहीं है। तालिबान के पेश नज़र सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को आम करना है और शरीयत इस्लामी को नाफिज करना है। जो फ़ुरूई इख्तिलाफ़ात हैं उस पर तालिबान ना तो झगड़ा कर रहे हैं और ना ही तालिबान किसी मुखालिफ मसलक के जो लोग हैं उनको मार रहे हैं या उन्हें गिरफ्तार कर रहे हैं। नाज़रीन, काम इसी हवाले से एक साजिश के तहत मौलवी उबैदुल्लाह मुतवक्किल को शहीद कर दिया गया था काबुल के अंदर और इसकी ज़िम्मेदारी तालिबान पर आयद की गई थी। ये अहले हदीस के बड़े आलिम थे और इनके बहुत से शागिर्द थे, कहा जाता है। जो एक रिपोर्ट BBC में छपी भी थी, उसके अंदर ये बात लिखी गई थी कि मौलवी उबैदुल्लाह मुतवक्किल ये तालिबान के साथ काफ़ी करीबी ताल्लुकात रखते थे और इनके बहुत से साथी या इनसे पढ़े हुए बहुत से लोग ऐसे थे जो बाद में दाइश के साथ शामिल हो गए। तो उन्होंने मौलवी उबैदुल्लाह के ख़िलाफ़ बयानात भी दिए थे और यही दाइश के लोग थे जो इस तरह के जो बड़े बड़े उलमा थे उनको कत्ल करने में मुलव्वस थे। तो बहरहाल नाज़रीन, काम अच्छी खबर ये सामने आ रही है कि अब अफ़गानिस्तान के अंदर फ़िरका वारियत ख़त्म हो रही है, फ़िरका वाराना फसादात ख़त्म हो रहे हैं और अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान के मुख्तलिफ मसालिक के जो लोग हैं वो हिमायत कर रहे हैं। इससे तालिबान की हुकूमत मजबूत होगी और तालिबान को चाहिए कि वो इन लोगों को तमाम जो उनके मुतालबात हैं, इनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं। इसके अलावा नाज़रीन, में एक और ख़बर सामने आ रही है कि अफ़गानिस्तान के हर शहर के अंदर और हर सूबे के अंदर तालिबान के हक़ में जलसों का और इज्तिमाआत का सिलसिला जारी है। अफ़गान तालिबान की जानिब से जो मुख्तलिफ सूबों के अंदर इज्तिमाआत हैं उनको बाकायदा सिक्योरिटी भी दी जा रही है। कुछ ऐसी तस्वीर और ख़बरें सामने आ रही हैं कि मुख्तलिफ शहरों के अंदर तालिबान के हक़ में जलसे मुनक्किद हो रहे हैं, जो बुनियादी तौर पर जश्न आज़ादी के सिलसिले में हैं। जो अमरीका से, नेटो से तालिबान ने आज़ादी दिलवाई है अफ़गान कौम को, तो अफ़गान कौम इस हवाले से तालिबान के हक़ में नारे लगा रहे हैं और जश्न मना रहे हैं और अमरीका के लिए पैगाम दे रहे हैं कि आइंदा अमरीका और उनकी तरह का कोई और जालिम और जाबिर मुल्क अफ़गानिस्तान के अंदर घुसने की कोशिश ना करे। जबकि नाज़रीन, में एक और ख़बर सामने आ रही है कि अफ़गान तालिबान के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने कहा है कि जो ख़वातीन का या तालिबात के जो स्कूल्स हैं या उनके तालीमी इदारे हैं, जैसे कि यूनिवर्सिटियाँ हैं, कॉलेजेस हैं, इनको जल्द खोलने का ऐलान किया जाएगा और इस हवाले से मेकनिज़म तैयार किया जा रहा है, इंतज़ामात को बनाया जा रहा है कि को एजुकेशन ख़त्म हो जाए, लड़कियों का और लड़कों का अलग अलग पढ़ने का निज़ाम हो। इसके लिए तैयारियाँ हो रही हैं। असातिज़ा इकराम और दीगर जो मामलात हैं उनको देखा जा रहा है। लिहाजा प्रोपेगेंडा बंद कर दिया जाए। अफ़गान तालिबान जल्द ख़वातीन के जो बहाली है स्कूलों के अंदर वो भी करेंगे और साथ साथ तालिबात की
پڑھائی کا بھی آغاز جلد ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ ناظرین میں ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے کہ اقوام متحدہ میں اشرف غنی حکومت کے مندوب ہیں جن کا نام غلام اسحاق ہے، اس نے مطالبہ کیا ہے مطالبہ کیا ہے اقوام متحدہ سے کہ انہیں ان کے عہدے پر برقرار رکھا جائے، طالبان کی حکومت کو تسلیم نہ کیا جائے۔ ظاہر سی بات ہے جب افغانستان کے اندر طالبان کی حکومت ہے تو طالبان ہی کا مندوب یا نمائندہ اقوام متحدہ کے اندر طالبان کی نمائندگی کر سکتا ہے اور طالبان کو جلد اقوام متحدہ تسلیم کرنے کا اعلان کرے گی۔ اس حوالے سے طالبان کے ساتھ بات چیت اور مذاکرات بھی جاری ہیں، طالبان کے ذرائع نے اس حوالے سے خبر دی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین افغانستان سے کچھ دیگر خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ مثلا ناظرین ایک خبر افغانستان سے یہ سامنے آ رہی ہے کہ افغانستان کے اندر جو افغان طالبان کی حکومت ہے اس کو مختلف ممالک کی جانب سے سراہا جا رہا ہے اور انہیں مبارکباد کے پیغامات دیے جا رہے ہیں۔ افغانستان کے نائب وزیر خارجہ شیر محمد عباس تنگزئی ہیں جو قطر کے طالبان کے دوحہ دفتر کے اس وقت ذمہ دار بھی ہیں، سرپرست بھی ہیں، ان سے دنیا بھر کے اندر ایک مشہور مسلمان علماء کرام کی تنظیم ہے جس کا نام انٹرنیشنل مسلم علماء یونین ہے، ان کے جو سربراہان ہیں انہوں نے ملاقات کی ہے اور طالبان کو مبارکباد دی ہے اور کہا ہے کہ دنیا بھر کے مسلم اسکالرز اور علماء طالبان کی حمایت کرتے ہیں اور اس مبارکباد پر طالبان کو پیغام دیتے ہیں کہ ان کے ذریعے سے امت مسلمہ کے مظلوم طبقات کو حوصلے ملے ہیں، چاہے فلسطین کے لوگ ہوں، کشمیر کے لوگ ہوں، برما کے لوگ ہوں یا پھر دیگر جگہوں کے اندر پسنے والے لوگ ہوں، سب کو حوصلے ملے ہیں کہ مسلمانوں کو آزادی مل رہی ہے اور مسلمانوں کا عروج شروع ہو رہا ہے، تو اس پر طالبان کو مبارکباد دی جا رہی ہے۔ اسی طرح سے ناظرین ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے، طالبان کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ افغانستان کا سرکاری مذہب جو ملک کا سرکاری مذہب ہے وہ اسلام ہوگا اور آئین جو افغانستان کا ہے وہ قرآن و سنت ہوگا۔ یہ پہلا ملک ہے افغانستان جس نے اپنے آئین کو قرآن و سنت قرار دیا ہے۔ جی ہاں ناظرین پاکستان کا آئین بھی اگرچہ قرآن و سنت کے خلاف نہیں بنایا جا سکتا ہے لیکن کہا جاتا ہے پاکستان کے آئین کے اندر دیباچے کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ حاکمیت اعلیٰ صرف اور صرف اللہ رب العزت کی ذات ہے، لیکن بہت سے ایسے قوانین ہیں یا بہت سے ایسے معاملات ہیں جو اب بھی شریعت کے خلاف ہوتے ہیں، جیسا کہ سودی معاملات ہیں، تو سودی معاملات کے حوالے سے جو پاکستان کے علماء کرام ہیں ان کی تجاویز بھی ہیں، ان کے مشورے بھی ہیں، لیکن اس پر کام کرنے کی ضرورت ہے جو کام نہیں ہو رہے ہیں۔ لیکن بہرحال افغان طالبان نے افغانستان کے اندر اپنے آئین کو قرآن و سنت قرار دیا ہے کہ اس قرآن و سنت کے خلاف کوئی فیصلے نہیں ہوں گے، شریعت کا نفاذ ہوگا، خارجہ پالیسی میں بھی اسلام اور شریعت کے مطابق فیصلے ہوں گے، یہ کہا گیا ہے افغان طالبان کی جانب سے۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے کہ پنجشیر کے اندر کوئی جنگ جاری نہیں ہے اور نہ ہی بغاوت کے کوئی آثار ہیں۔ افغان طالبان کے حق میں امریکہ کے مشہور اخبار نیو یارک ٹائمز نے بھی رپورٹ چھاپ دی ہے اور رپورٹ دی ہے کہ پنجشیر کے اندر لڑائی نہیں ہو رہی ہے۔ ناظرین یہ پروپیگنڈا پھیلایا گیا، جھوٹ پھیلایا گیا کہ پنجشیر کے اندر طالبان کے خلاف بغاوت میں اضافہ ہو رہا ہے، طالبان کا کنٹرول نہیں ہوگا۔ بھارت کا میڈیا مسلسل جھوٹ بول رہا ہے کہ پنجشیر کے اندر لڑائی ہو رہی ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ طالبان نے امن و امان قائم کر دیے ہے بلکہ مختلف غیر ملکی تنظیموں کو وہاں فلاحی منصوبے شروع کرنے کے لیے بھی اجازت دے دی ہے اور طالبان کے مجاہدین مسلسل پہاڑوں کے اندر جا کر وہاں پر چھاپہ مار کارروائیاں کر رہے ہیں اور تفتیش کر رہے ہیں۔ وہاں سے طالبان کو اب تک 10 سے 12 بڑے بڑے اسلحے کے ڈپو جہاں پر اسلحہ چھپایا گیا تھا، میزائل تھے اور بڑی چیزیں تھیں، وہ طالبان کو حاصل ہوا ہے۔ طالبان کو بڑا خزانہ پنجشیر سے حاصل ہوا ہے جس کی مالیت کروڑوں ڈالر کی ہے۔ طالبان کہتے ہیں کہ افغانستان کے حوالے سے جو بیرونی میڈیا ہے، مغربی میڈیا ہے، وہ پروپیگنڈا بند کر دے، پنجشیر کے اندر کوئی جنگ نہیں ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین آخر میں آپ کو ایک ویڈیو دکھاتے ہیں، یہ ویڈیو ہے بگرام جیل کی جہاں پر امریکہ نے طالبان کے سینکڑوں مجاہدین کو گرفتار کر کے اذیتوں کے اندر مبتلا کیا تھا اور یہ افغانستان کی سب سے بڑی جیل تھی اور سب سے بدنام زمانہ جیل تھی۔ طالبان کے کئی سینئر رہنما یہاں پر قید رہ چکے ہیں، چاہے ذبیح اللہ مجاہد ہوں، چاہے قاری یوسف احمدی ہوں، چاہے مولوی انس حقانی ہوں اور دیگر لوگ ہوں، وہ سب یہاں پر قید رہے ہیں۔ انہوں نے اذیتیں اور مشقتیں جھیلی ہیں، لیکن اب یہ جیل طالبان کے پاس آ چکی ہے۔ یہاں پر کسی طرح کا کوئی ظلم نہیں ہو رہا ہے بلکہ طالبان کے مجاہدین جو یہاں پر پہرے پر مامور ہیں وہ دراصل رات کے وقت ہنسی مذاق کر رہے ہیں اور امریکہ کے لیے پیغام ہے
کہ جو بدماشی اور جو درندگی تم یہاں پر کرتے رہے ہو اب وہ درندگی ختم ہو گئی ہے، لوگ آزاد ہو گئے ہیں اور لوگ آزادانہ گھوم پھر رہے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ ویڈیو آپ اس وقت ہماری اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں، یہ بگرام جیل کی بنیادی طور پر ویڈیو ہے جہاں پر رات کے وقت طالبان کچھ ہنسی مذاق کے لیے اس طرح کی ایکٹیویٹی کر رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین کرام، افغانستان کے حوالے سے اب تک کی تازہ ترین اپڈیٹ تھیں جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں۔ اس حوالے سے جو آپ کی رائے ہو کامنٹ کے ذریعے سے ضرور پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ کو بھی فالو کر لیں اور ساتھ ساتھ ہمارے واٹس ایپ کے گروپس ہیں وہ بھی آپ فالو کر سکتے ہیں۔ ہمارا واٹس ایپ کا نمبر اس ویڈیو کے اندر شو ہو رہا ہے اور آپ اس کو دیکھ بھی رہے ہیں، تو اس نمبر پر میسیجز کے ذریعے سے آپ کہہ سکتے ہیں، واٹس ایپ کے اندر واٹس ایپ گروپوں میں شامل ہو سکتے ہیں۔ آپ کو کچھ اپڈیٹس بھی افغانستان کے حوالے سے واٹس ایپ کے اندر دی جاتی رہیں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔